बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मोअज़्ज़िज़ नाज़रीन, दीन नॉलेज ऑफ इस्लाम में आपको खुश आमदीद। प्यारे दोस्तों, आज हम आपसे हज़रत बीबी सकीना रज़ी अल्लाह तआला अन्हा की शहादत का वाक़या बयान करेंगे। प्यारे दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले आप तमाम दोस्तों से गुजारिश है, वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें। वीडियो अच्छी लगे तो कमेंट बॉक्स में अपनी राय का इजहार ज़रूर कीजिएगा और इस चैनल पर नए आने वाले दोस्त चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलें ताकि हमारा हर नोटिफिकेशन आपको टाइम पर मिल सके। प्यारे दोस्तों, नवाज़ रसूल सैयदना इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाया करते थे कि मुझे वो घर अच्छा नहीं लगता है जिस घर में सकीना और उम्मे रुबाब ना हो। मैदान करबला से लेकर शाम तक कोई ऐसा जुल्म ना था जो प्यारी सकीना ने ना सहा हो। हज़रत सकीना को अपने बाबा हज़रत हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से बहुत ही प्यार था। हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु 4 साल की बेटी सैयदा सकीना को सैयदा ज़ैनब के हवाले कर देते हैं। सैयदा ज़ैनब और सैयदा उम्मे कलसूम और तमाम अहले हरम इमाम हुसैन से लिपट कर रोने लगे। इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की शहादत पर एक क़यामत का समा आ गया। इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अपने घोड़े पर सवार होकर मैदान करबला गए। यजीदी फौज में इतनी हिम्मत ना थी कि वो आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का मुकाबला कर सकें। यजीदी फौज आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से 10 मील दूर होकर आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हु पर तीरों की बरसात कर देते हैं। तीर लगने से आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का जिस्म तीरों से चूर हो चुका था। अचानक एक आवाज़ गायब आई कि हुसैन अब मेरी तरफ पलटा, मैं तुमसे राज़ी हूँ, तुम भी मुझसे राज़ी हो जाओ। हुक्म खुदाबंदी हुआ तो इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने अपनी तलवार को नियाम में कर दिया। जब यजीदी फौज ने देखा कि तलवार नियाम में हो गई है तो उन्होंने इकट्ठे होकर इमाम हुसैन पर हमला कर दिया। सुनान इब्ने अंस ने एक ऐसा सख्त नेज़े से वार किया जिसकी वजह से आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हु घोड़े से नीचे गिरने लगे। इतने में बदबख्त हुरमला ने इमाम हुसैन की पेशानी पर तीर मारा जिसकी वजह से आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हु घोड़े से ज़मीन पर गिर गए। जब इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ज़मीन पर गिरे तो मैदान करबला की ज़मीन हिलने लगी। हर तरफ ज़लज़ला रूनुमा हो गया। इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के गिरते ही ज़मीन में मौजूद हर चीज़ हिल गई। आसमान कांपने लग गया। हर तरफ यजीदी लश्कर का शोरो गुल और शादियाने बजने लगे। बीबी सकीना खैमे से बाहर आई और आपने पूछा कि मेरे बाबा कहाँ हैं। उनमें से एक कमीने ने पूछा कि तुम्हारे बाबा का क्या नाम है। सकीना ने बुलंद आवाज से कहा, मेरे बाबा का नाम मौला हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु है। तो आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की आवाज़ सुनकर उस जालिम ने एक तीर निकाला और इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को तीर मारकर कहा, ये तुम्हारे बाबा हैं। तीर के चलते ही बीबी सकीना अपने बाबा की तरफ भागी आई। बदबख्त यजीदी फौज इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु पर जुल्म के पहाड़ तोड़ रहे थे। नन्ही सी 4 साल की बच्ची अपने बाबा जान को करीब से ज़िबा होते हुए देख रही थी। शिमर छोटी सी बच्ची को देखकर इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के जिस्म पर ज़रब लगाता जा रहा था। शिमर ने हज़रत इमाम रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की गर्दन पर 13 ज़रबे लगाई। शिमर ने तलवार हज़रत सकीना की तरफ लहरा कर इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के जिस्म पर ज़रबे लगाता रहा। इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की जब शहादत हो गई तो जालिम आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के जिस्म पर घोड़े दौड़ाते रहे। किसी ने ज़ैनुल आबदीन से पूछा कि ऐ इमाम, हमें बता दीजिए कि जब पहली दफ़ा खैमों में आग लगी थी इस तरह छोटे छोटे बच्चे खैमों से बाहर निकले। ये सुनकर हज़रत ज़ैनुल आबदीन की आंखों से आंसू बहने लगे। आपके हाथ में तस्बीह थी जो कि आपने तोड़ते हुए फरमाया, बिल्कुल इसी तरह जिस तरह ये तस्बीह के दाने बिखर रहे हैं। यजीदी हज़रत सकीना रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को डांटना शुरू कर देता है। यजीदी जालिमों ने नन्हे और छोटे बच्चों के रोने पर भी पाबंदी आयद कर दी थी।
قافلہ چلتے چلتے ٹھہر جاتا ہے۔ جس نیزے پر امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا سر تھا وہ نیزہ آگے کی طرف حرکت نہیں کرتا، وہیں رک جاتا ہے۔ شمر امام زین العابدین کو کہتا ہے کہ تمہارے بابا آگے کیوں نہیں جا رہے؟ حضرت امام زین العابدین سیدہ زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے جا کر فرماتے ہیں کہ پھوپھی جان بابا کا سر مبارک آگے نہیں جا رہا۔ یہ بات سن کر سیدہ زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بی بی سکینہ کو تلاش کرنا شروع کر دیا کہ بی بی سکینہ کہاں چلی گئی ہیں۔ حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ بی بی سکینہ کو ڈھونڈتے ڈھونڈتے جب آگے گئیں تو آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دیکھا کہ ایک نقاب پوش خاتون نے ننھی سکینہ کو اپنی گود میں اٹھایا ہوا ہے۔ جب حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان سے پوچھا کہ تم کون ہو، حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا جب سے ہمیں قید کیا گیا ہے ہم سے کسی نے بھی ایسا رویہ نہیں رکھا۔ اس نے جواب دیتے ہوئے اپنے چہرے سے نقاب ہٹا کر کہا کہ میں تمہاری ماں بی بی فاطمہ ہوں۔ یہ سن کر زینب بھی اپنی ماں کے گلے لگ کر رونے لگی۔ حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ بی بی سکینہ کو لے کر واپس آ گئی۔ یہاں کچھ روایات میں ہے کہ جب شمر کو پتہ چلا کہ قافلہ بی بی سکینہ کی وجہ سے روکا گیا تھا تو اس نے ایک کوڑھی شہزادی سکینہ کو سزا کے طور پر ماری تھی۔ شمر کمینے نے 4 سال کی بچی کے ہاتھ باندھ کر اونٹ کی پشت پر بٹھا دیا اور کہنے لگا مجھے انعام و اکرام لینے کے لیے یزید کے دربار میں جلدی سے جلدی جانا ہے، اور میں نے ہی امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا سر قلم کیا، میں نے ہی امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو شہید کیا ہے۔ جب شمر سارے قافلے کو لے کر یزید کے دربار شام میں پہنچا اس نے کہا کہ پیچھے کون ہے؟ یزیدی فوج نے کہا کہ یہ علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بیٹیاں ہیں۔ پھر یزید نے پوچھا کہ یہ چھوٹی سی بچی کون ہے؟ یزید کو کسی کمینے نے کہا کہ یہ بی بی سکینہ ہے، یہ مولا حسین کی بیٹی ہے۔ سکینہ دربار یزید میں اس طرح کھڑی تھی کہ ایک پاؤں اوپر ہوتا اور دوسرا پاؤں نیچے، دوسرا اوپر ہوتا تو پہلا نیچے ہو جاتا ہے۔ بی بی سکینہ کو اس حالت میں دیکھ کر یزید نے پوچھا کہ تم اس طرح سے کیوں کھڑی ہو؟ بی بی سکینہ نے کہا تمہاری فوج نے ہماری ایسی حالت کر دی ہے۔ یزید نے اپنی فوج کو کہا کہ رسیوں کو کھول دیا جائے۔ یزید لعنتی نے کہا کہ بی بی سکینہ میں نے سنا ہے کہ آپ اپنے بابا سے بہت پیار کرتے ہو، کیا آپ اپنے بابا سے ملنا چاہتے ہو؟ سکینہ نے جواب دیا کہ جی میں اپنے بابا سے ملنا چاہتی ہوں۔ اس کے بعد یزیدی نے امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سر سے کپڑا ہٹا دیا۔ یہ دیکھ کر بی بی سکینہ روتے روتے اپنے بابا کے پاس آ رہی تھی۔ یزید نے کہا نہیں سکینہ، میں تمہاری محبت کا امتحان لینا چاہتا ہوں، تم اپنے بابا کو وہیں سے پکارو، ہم دیکھنا چاہتے ہیں کہ تمہارے بابا تمہیں کوئی جواب دیتے ہیں یا نہیں۔ یہ بات سن کر بی بی سکینہ نے اپنے بابا سے کہا کہ بابا جان یہ میری محبت کا امتحان ہے۔ بی بی سکینہ کے منہ سے یہ الفاظ نکلے ہی تھے کہ سر حسین اٹھا اور بی بی سکینہ کی گود میں آ گیا۔ بی بی سکینہ اپنے بابا کے چہرے پر چہرہ رکھ کر رو رہی تھی کہ یزید نے اپنے سپاہیوں کو حکم دیا کہ ان سب کو زندان میں قید کر دیا جائے۔ اس کے بعد یزیدی فوج نے آل محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اولاد کو زندان میں قید کر دیا۔ زندان سے جب پرندے آتے جاتے تھے تو بی بی سکینہ اپنے بھائی سید سجاد سے پوچھتی تھی کہ بھائی جان پرندے یہاں کیا لینے آتے ہیں؟ سید سجاد نے فرمایا کہ میری بہن یہ اپنے گھر آ جا رہے ہیں۔ یہ بات سن کر بی بی سکینہ فرمانے لگی بھائی جان ہم کب اپنے وطن جائیں گے؟ یہ بات کرتے کرتے سکینہ اپنے بابا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یاد کرتے کرتے رونے لگ گئی۔ بی بی سکینہ روتے روتے بے ہوش ہو گئی۔ بی بی سکینہ نے اپنے بابا کو خواب میں دیکھا کہ امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کو لینے آئے ہیں۔ سکینہ نے دیکھا کہ بابا آئے ہوئے ہیں۔
سکینہ نے کہا بابا جان آپ کہاں چلے گئے تھے؟ شمر نے میرے سارے گوشوارے چھین لیے، شمر نے مجھے بہت رلایا، مہربانی کر بابا آپ مجھے چھوڑ کر نہ جانا۔ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے دونوں ہاتھوں کو پھیلایا اور فرمایا کہ بی بی سکینہ میرے پاس آ جاؤ۔ صبح ہوتے ہی جب حضرت سکینہ نے یہ خواب سب کو سنایا تو سب رونے لگے۔ زندان میں رونے کی آوازیں بلند ہو جاتی ہیں۔ یزید سو رہا تھا، جب زندان سے آواز بلند ہوئی تو یزید نے اپنے سپاہیوں سے اٹھ کر کہا کہ یہ آواز کیسی ہے؟ یزیدی فوجیوں نے کہا کہ لگتا ہے کہ وہ حسین کو یاد کر کے رو رہے ہیں۔ یزید نے اپنے فوجیوں کو کہا کہ ان کو حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا سر دے دو تاکہ ان کے رونے کا شور بند ہو جائے اور میں سکون سے سو سکوں۔ یزیدی سپاہیوں نے سر مبارک زندان میں رکھ دیا۔ جب امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا سر مبارک زندان میں گیا تو سر مبارک کو دیکھ کر سب رونے لگ گئے۔ اپنے بابا کا سر مبارک بی بی سکینہ اپنی گود میں رکھ کر بہت ہی زیادہ روئی، اتنا روئی کہ روتے روتے سکینہ دنیا سے پردہ فرما گئی۔